बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इंटेस्ट स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपनी चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने उर्दू ग्रामर का सिलसिला शुरू किया हुआ है और इस वक्त पार्ट 2 अपलोड कर लेते हैं। पार्ट 1 जिन दोस्तों ने नहीं देखा तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको विजिट करके वॉच कर सकते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उन तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल वाले आइकन को भी क्लिक करें, वीडियोस को लाइक और शेयर लाजमी किया करें। और दोस्तों, हमने ग्रामर शुरू किया था। सबसे पहले हमने पढ़ा था कि लफ्ज किसको कहते हैं। हम इंसान के मुंह से बोलते वक्त जो कुछ निकलता है उनको लफ्ज कहते हैं। और उसमें फिर एक कलमा और दूसरा मुहम्मल। कलमा वो लफ्ज है जिसको सुनकर उसकी मानी यानी उसके मतलब को समझ सके तो उसको कलमा यानी बामानी अल्फाज को कलमा कहते हैं। और मुहम्मल जिसके कोई मानी नहीं लेकिन वो कलमा से मिलकर लफ्ज बनता है, जिस तरह पानी शानी रोटी छोटी वगैरह वगैरह। फिर हमने पढ़ा था कि कलमा के 3 अक़साम हैं, इसम, फ़िल और हर्फ। फिर इसको भी एक्सप्लेन किया हुआ था। और इसम के हमने अक़साम बयान किए थे कि इसम के मानवी लिहाज से 2 अक़साम है, इसमें नकेरा और इसमें मारिफा। तो और कलमा की भी हमने अक़साम बताए थे कि कलमा की 3 अक़साम है, इसम, फ़िल और हर्फ। ठीक है, इसमें नकेरा और इसमें मारिफा। फिर इसमें मारिफा के मजीद 5 अक़साम है। तो उस अक़साम में से आज हम पहली किस्म पढ़ रहे हैं, इसमें अलम। बाकी इंशाल्लाह बाद में पढ़ेंगे। आज का वीडियो जो है इंतहाई अहम है। तो आज का हमारा टॉपिक है इसमें अलम। देखिए, हमारा ये टॉपिक है इसमें अलम। ये किस किस्म नंबर 1 ये तो कि ये क्या है, इसमें मारिफा की एक किस्म है। इसमें अलम इसमें मारिफा की एक किस्म है। और इसमें आलम का मफहूम ये है कि इसकी मिसाल एक अलामत या निशान है जिसकी वजह से हम लोगों को पहचानते हैं। ठीक है, यानी ग्रामर की जुबान में इसमें आलम से मुराद खास नाम है जो मुख्तलिफ अशखास की पहचान के लिए बोले जाते हैं और मुख्तलिफ अशखास की पहचान के लिए अलामत का काम करते हैं। या दूसरे अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि वो खास नाम जिससे कोई शख्स, जगह या चीज पुकारी जाए, इसमें आलम कहते हैं। इसमें आलम की मिसालें देखिए जरा, ये उनकी मिसालें हैं। इसमें आलम की मिसालें सैयदुश शुहदा, शम्सुल उलमा, कलीमुल्लाह, कायद आजम, इब्न मरियम, हुमैरा, इस्लामाबाद, पंजाब वगैरह वगैरह, ये तमाम इसमें आलम है। अब इसमें आलम की मजीद 5 किस्में हैं। असल चीजें जो मैं बताने वाला हूं वो ये है। ठीक है, इसमें आलम इसमें नंबर 1 खिताब, दूसरा तखल्लुस, तीसरा लक़ब, चौथा उर्फ और 5वां कुनियत। ये तमाम क्या है, ये इसमें आलम की अक़साम है। तो इनको पहचानना बहुत जरूरी है, अक्सर इसी पर क्वेश्चन आते हैं। अब देखते हैं कि खिताब से क्या मुराद है। हम खिताब किसको कहते हैं, खिताब का मफहूम क्या है। खिताब से मुराद ये एक एजाजी नाम होता है दोस्तों, जो किसी भी शख्स को उसकी इल्मी खिदमत या अदबी खिदमत की वजह से हुकूमत वक़्त या कौम दे देते हैं। किसी भी शख्स को ये एक एजाजी नाम होता है जो इल्मी खिदमत या अदबी खिदमत या कोई और खिदमत के एतराफ में हुकूमत वक़्त या कौम उसी शख्स को देता है। या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि खिताब से मुराद वो नाम है जो किसी शख्स की इज्जत बढ़ाने के लिए दी जाती है या उसकी खास खूबी की बिना पर कौम या हुकूमत देते हैं। तो अब देखें खिताब की मिसालें जरा देखें तो आप समझ जाएंगे दोस्तों। खिताब की मिसालें, ये हमारे पास खिताब की मिसालें हैं। खिताब की मिसालें या नमूने ये हैं, शम्सुल उलमा मौलवी नजीर अहमद ने इस्लाही नावल लिखे। कायद आज़म मोहम्मद अली जना पाकिस्तान के बानी थे। और रोस्तम जमा गामा पहलवान एक नौमौर पहलवान था। इन तमाम में क्या है, इनमें शम्सुल उलमा और रोस्तम जमा
یہ تمام کیا خطاب ہے، اور قائد اعظم یہ لفظ یہ بھی کیا ہے، خطاب ہے. تو یہ ہو گیا خطاب. اب آتے ہیں تخلص کے بارے میں کہ تخلص کیا ہوتا ہے دوستوں. تخلص کا مفہوم یہ ہے کہ یہ کسی بھی شخص کے اس نام کو کہتے ہیں جو، یہ تخلص اس نام کو کہتے ہیں جو شاعر اپنے اصلی نام کی بجائے شعروں میں استعمال کرتے ہیں. اکثر آپ نے اشعار میں دیکھا ہوگا، اور یہ ایک ایسا ہے کہ شاعر اکثر آخری شعر میں اس کو استعمال کرتے ہیں. تخلص عموماً آخری شعر میں شاعر اپنے اصلی نام کی جگہ استعمال کرتے ہیں. تو تخلص سے مراد شاعر کے اصلی نام کی جگہ جو نام استعمال ہوتا ہے. جس طرح غالب کا اصل نام تو مرزا اسد اللہ خان تھے، لیکن غالب کی وجہ سے اس کا تخلص تھا، اس کی وجہ سے مشہور تھے. تو ان کی چند مثالیں دیں. تخلص کی مثالیں ذرا دیکھیں. تخلص یہ دیکھیں، ایک شعر ہے، تنگ دستی اگر نہ ہو غالب. یہ ایک بھی یاد رکھے کہ تخلص جو ہے یہ اس کے اوپر یہ نشان لگایا جاتا ہے. تنگ دستی اگر نہ ہو غالب، تندرستی ہزار نعمت. اب یہ لفظ غالب جو ہے یہ تخلص ہے. بیگانگی میں حالی یہ رنگ آشنائی. یہ حالی لفظ جو ہے دیکھیں یہ کیا ہے، یہ تخلص ہے. اس طرح مولانا حسین آزاد وغیرہ وغیرہ. اور آگے جو ہے لقب. لقب کیا ہے دوستوں؟ لقب کی پہچان کیا ہے؟ لقب کا مفہوم کیا ہے؟ یہ وہ خاص نام ہوتا ہے جو کسی بھی خوبی کی وجہ سے مشہور ہو جائے. کوئی بھی شخص کسی خاص خوبی کی وجہ سے مشہور ہو جائے تو اسے لقب کہتے ہیں. ٹھیک ہے دوستوں. یا لقب ایسا نام ہوتا ہے جو کسی خاص خوبی یا وصف کے وجہ مشہور ہو جائے. جس طرح ہم دیکھیں ان کی مثالیں ذرا دیکھیں. خلیل اللہ. خلیل اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لقب ہے، چونکہ وہ اللہ کے دوست تھے اس وجہ سے مشہور تھے. کلیم اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لقب ہے، آپ نے اللہ سے کوہ طور میں کلام ہوئے تھے. ذبیح اللہ اسماعیل علیہ السلام کا لقب ہے کہ اللہ کے راستے میں ذبح ہونا قبول کیا تھا. سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کا لقب ہے، اور اسی طرح یہ لقب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ہے. داتا گنج بخش سید علی جیوری کا لقب ہے. بت شکن محمود غزنوی کا لقب ہے، جس نے ہندوستان میں 17 حملے کیے اور سومناتھ کے مندر کو بتوں کو توڑا تھا. یہ تو بات ہو گئی لقب کی. اب آتے ہیں عرف. عرف کیا کس کو کہتے ہیں؟ عرف یہ وہ نام ہوتا ہے جو اصلی نام کی وجہ سے محبت یا عقارت کی وجہ سے وہاں پر خوبی تھی، یہاں پر کوئی خوبی نہیں ہے. جسٹ گھروں میں اکثر بچوں کے ہم محبت کی وجہ سے ان کے نام بگاڑ لیتے ہیں. یہ اکثر گھرانوں میں یہی باتیں ہیں. بچے کا اصل نام کوئی اور ہوتا ہے، بچے یا بچی کا، لیکن لوگ اس کو اور نام سے، بلکہ خصوصاً ماں باپ اکثر پیار سے بچے کو کوئی نام سے پکار لیتے ہیں تو وہ مشہور ہو جاتا ہے، تو اس کو عرف کہتے ہیں. تو یہ وہ نام جو اصلی نام کی جگہ محبت یا عقارت کی وجہ سے مشہور ہو جائے. ایسا نام جو کسی محبت یا عقارت کی وجہ سے لوگ اہل محلہ یا گھر والے پکارتے ہیں، عرف کہلاتے ہیں. اس کی مثالیں ایسے ہیں، دیکھیں ذرا دوستوں. عرف کی مثالیں: کالے خان کو کلن کہتے ہیں کبھی کبھار، غلام محمد کو گاما، معراج الدین کو ماجا، نعمان کو مانی، کاشان کو اکثر کاشی، یہ لفظ آپ نے بہت سنا ہوگا، شاہدہ کو شادو، ٹھیک ہے وغیرہ. تو ان مثالوں میں یہ کلن، گاما، جاما، مانی، کاشی وغیرہ وغیرہ یہ تمام کیا ہے؟ یہ عرف ہیں. اور آخر میں دیکھتے ہیں کنیت کو. کنیت ایسا ہے کہ یہ جو ماں باپ یا بیٹا بیٹی کی وجہ سے کوئی مشہور ہو جائے تو اس کو کنیت کہتے ہیں. وہ نام جو ماں باپ بیٹا بیٹی یا کسی اور تعلق کی وجہ سے بولا جائے اس کو کنیت کہتے ہیں. یہ ایسا نام جو ماں باپ بیٹی کی نسبت سے پکارا جائے. اس کی مثالیں ایسے ہیں جس طرح حضرت ابو طالب. تو طالب اس بیٹے کا نام تھا تو حضرت ابو طالب. اس طرح ہمارے گاؤں میں ایک بات شخص ہے، اس کے نام کا اس کے والد کا نام، اس کے بیٹے کا نام عمیر ہے، تو وہ اپنے آپ کو ابو عمیر کہتے ہیں، تو بیٹے کی وجہ سے وہ مشہور ہو گیا. تو اس طرح کے نام ہو گئے. جس طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا نام جو تھا مریم تھا، تو اس لیے اس کو ابن مریم کہلاتے ہیں.
ام سلمہ، ام حبیبہ وغیرہ وغیرہ، اور فاطمہ بنت محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، یہ تمام کنیت ہیں۔ تو ان چیزوں میں آپ نے تھوڑا سا دھیان کرنا ہے کہ کنیت کس کو کہتے ہیں، عورت کس کو کہتے ہیں، لقب کس کو کہتے ہیں، تخلص کس کو کہتے ہیں، اور خطاب کس کو کہتے ہیں۔ اس پر میں نے دیکھے ہیں، ضروری نہیں کہ آنے والے تو اس ایگزام میں ہو، کسی بھی وقت یہ اکثر بڑے بڑے ایگزام میں یہ چیزیں آتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے دوستوں، نیکسٹ انشاءاللہ تو پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔